सालिदैन के 2-3 शेर आप तमाम हज़रात की खिदमत में पेश करता हूँ। समाअत फरमाए तो इसकी मोहब्बतों से कह दे या रसूल अल्लाह। दुनिया में लाजवाब है माँ बाप का चेहरा, मोहब्बतों से कहते सुभान अल्लाह। दुनिया में लाजवाब है माँ बाप का चेहरा, माँ बाप का चेहरा। दुनिया में लाजवाब है माँ बाप का चेहरा, दुनिया में लाजवाब है माँ बाप का चेहरा। दुनिया में लाजवाब है, दुनिया में लाजवाब है माँ बाप का चेहरा। हर खिलता हुआ गुलाब है माँ बाप का चेहरा, खिलता हुआ गुलाब है माँ बाप का चेहरा, खिलता हुआ गुलाब है माँ बाप का चेहरा। और ये भी शेर मोहब्बतों से पेश करता समाअत फरमाए तो इसकी कहते सुभान अल्लाह। जिन पर निसार शम्सो कमर की है रोशनी, जिन पर निसार शम्सो कमर की है रोशनी, जिन पर निसार शम्सो कमर की है रोशनी, जिन पर निसार शम्सो, जिन पर निसार शम्सो कमर की है रोशनी। अरे वो नूरानी निकलाब है माँ बाप का चेहरा, नूरानी निकलाब है माँ बाप का चेहरा। दुनिया में लाजवाब है माँ बाप का चेहरा। और आखिरी शेर हदीस की रोशनी में पेश करता हूँ, मोहब्बतों से समाअत फरमाए मचल कर कहते हैं सुभान अल्लाह। आप लोगों ने सुना है ना कि जब भी अपने माँ बाप को प्यार से देखोगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हज्जे मकबूल का सवाब अता करता है अपने बंदे को, ठीक है ना। अपने माँ बाप के चेहरे को मोहब्बत से देखना भी अगर देखोगे तो हज का सवाब मिलेगा। बस शेर देखिए मोहब्बतों से कहते हैं सुभान अल्लाह। हज का सवाब पाओगे देखोगे जब कभी, हज का सवाब पाओगे देखोगे जब कभी, हज का सवाब पाओगे देखोगे जब कभी, हज का सवाब पाओगे, हज का सवाब पाओगे देखोगे जब कभी। अरे वो रश के महताब है माँ बाप का चेहरा, वो रश के महताब है का चेहरा, वो रश के महताब है माँ बाप का चेहरा। दुनिया में लाजवाब है माँ बाप का चेहरा। 2-3 शेर आमद सरकार के हवाले से मैं पेश करता हूँ, मोहब्बतों से समाअत फरमाए और अपने आका के नाम पे दोनों हाथों को उठाकर कह दे या रसूल अल्लाह। नबी के नाम पे हाथ उठाने में भी शर्मिंदगी हो रही है क्या? नबी के नाम पे तो आशिक अपनी जान दे दिया करते हैं। मैं जान देने के लिए नहीं कहता बल्कि अपने हाथ को उठा दे, मोहब्बतों से कहते या रसूल अल्लाह। क्योंकि आज नबी के नाम पे हाथ उठाओगे तो यकीन रखे अगर आका ने यूं कह लूं कि खुदा ने अगर अपने हबीब के नाम पर हाथ उठाने को कबूल फरमा लिया तो मैं यकीन के साथ कहता हूं कि अल्लाह आपके तमाम गुनाहों की बख्शिश समझे। क्योंकि पूरी आलम पूरी दुनिया खुदा की रजा चाहती है, लेकिन खुदा अपने महबूब की रजा चाहता है। अगर खुदा को राजी करना है तो उसके महबूब को राजी कर लो, खुदा राजी हो जाएगा। मोहब्बतों से कहते सुभान अल्लाह। चांद ने चांद से कहा आ गए हुजूर आ गए, मोहब्बतों से कहते सुभान अल्लाह। चांद ने चांद से कहा आ गए हुजूर आ गए। आवाज खोले, आवाज। चांद ने चांद
नारे रिसालत, नारे रिसालत, जश्न ईद मिलादुन नबी, नारे तकबीर, नारे रिसालत। आ गए हुजूर आ गए, चांदनी ने चांद से कहा आ गए हुजूर आ गए। और हुजूर आए तो क्या क्या हुआ समाज फरमाए, मोहब्बतों से कहते सुभान अल्लाह। अल्लाह अल्लाह जंगलों में भी, अल्लाह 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 जंगलों में भी, किस कदर जश्न का समा। अल्लाह अल्लाह जंगलों में भी, किस कदर जश्न का समा। अल्लाह अल्लाह जंगलों में भी, किस तरह जश्न का समा। अल्लाह अल्लाह जंगलों में भी, किस तरह जश्न का समा। अरे बकरियों ने शेर से कहा, बकरियों ने शेर से कहा आ गए हुजूर। बकरियों ने शेर से कहा आ गए हुजूर आ गए। झूम गए ओ बोलो मरहबा, आ गए हुजूर आ गए। और ये भी शेर मेरे इमाम क्या फरमाते इस बारे में, मोहब्बतों से कह दो सुभान अल्लाह। जश्न तुम मनाओ झूम कर, कूचा कूचा घूम घूम कर। 12वीं पर जुलूस निकालते हो ना, मेरे इमाम का ये कहना है कि नबी की आमद पर जब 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 जिब्रील अमीन ने काबे की छत पे झंडा लगाया, अरसे बरी पे खुदा ने झंडा लगवाया, तो हम आशिक क्यों न नबी के मिलाद पर, नबी की आमद की खुशी में नबी का जश्न मनाए। मोहब्बतों से कह दे सुभान अल्लाह। जश्न तुम मनाओ झूम कर, कूचा कूचा घूम घूम कर। जश्न तुम मनाओ झूम कर, कूचा कूचा घूम घूम कर। जश्न तुम मनाओ झूम कर, कूचा कूचा घूम घूम कर। अरे कह गए बरेली के रजा, कह गए बरेली के रजा आ गए हुजूर आ गए। कह गए बरेली के रजा आ गए हुजूर आ गए। चांद में चांद से कहा आ गए हुजूर आ गए। झूम गए बोलो मरहबा आ गए हुजूर आ गए। और नाते पाक के 2-3 शेर पेश करता हूँ, मोहब्बतों से पेश की कह दो सुभान अल्लाह। एक मरतबा और कह दे या रसूल अल्लाह। मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ तो थोड़ा आप अपने सवाब के लिए कर सकते हैं। सुभान अल्लाह आप एक बार बोलेंगे तो आपके नाम अमाल में 10 नेकियां लिखी जाएंगी। मेरा फायदा नहीं है, आपका फायदा है। नेक महफिल में बैठे हैं, जब तक बैठे रहे सवाब कमाए। मोहब्बतों से कह दे या रसूल अल्लाह। या नबी आपका जो मानने वाला होगा। मोहब्बतों से कह दे सुभान अल्लाह। या नबी आपका जो मानने वाला होगा। या नबी आपका जो मानने वाला होगा। या नबी आपका जो मानने वाला होगा। या नबी आपका, या नबी आपका जो मानने वाला होगा। कब्र में उसके जाना ही जाना होगा। कब्र में उसके जाना ही जाना होगा। या नबी
امام حسین کے نام پر لوگ شربت پلاتے ہیں، شربت نا، بس شعر دیکھیں کہ آج شربت جو پلائیں گے یہاں نظر حسین، نواسی کا جو خیال رکھے گا تو آقا اپنے نواسے کے خیال رکھنے والے کو کیسے بھولیں گے۔ محبتوں سے شعر دیکھیں کیونکہ حوض کوثر پر میرے نبی موجود ہوں گے۔ ایک مرتبہ کہہ دے یا حسین، اور محبتوں سے کہہ دے یا حسین، آج شربت جو پلائے گا یہاں نظر حسین، آج شربت جو پلائے گا یہاں نظر حسین، آج شربت جو پیالہ ہوگا، کل اس کے ہاتھ میں کوثر کا پیالہ ہوگا، یا نبی آپ کا جو ماننے والا ہوگا، قبر میں اس کے اجالا ہی اجالا ہوگا۔ چلتے چلتے دو شعر اور نعت پاک کے پیش کر کے حضرت اللہ مولانا قاری ضیاء الدین صاحب کی بلا کو آپ کے حوالے پیش کر لوں گا۔ پیش کی محبتوں سے کہہ دے سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ آپ ساتھ دیتے سبحان اللہ بولتے تو مجھے اچھا لگتا ہے۔ کیوں اچھا لگتا ہے؟ حوصلہ تو افزائی ہوتا ہی ہوتا ہے، آپ کے نامہ اعمال میں نیکیوں کا اضافہ ہوتا ہے۔ مومن بھائی ہے، مومن بھائی کا فائدہ ہو تو مومن بھائی کو خوش ہونا چاہیے، کیونکہ ایک بار سبحان اللہ بولو گے کم سے کم 10 نیکی آپ کو مل جائے گا۔ ویسے تو نیکی کرنے کا ہم لوگ کو فرصت نہیں ملتا، لیکن اللہ کے کرم سے خدا نے آپ کو یہ توفیق بخشا ہے کہ آپ اس پاک محفل میں آئے ہیں، تو جتنا زیادہ ہو سکے نیکی کما کر جاؤ۔ نعت کا مطلب پیش کرتا ہوں، محبتوں سے سماعت فرمائیں ایک مرتبہ اور کہہ دے یا رسول اللہ۔ عاشق مصطفیٰ بن کے دیکھو، نبی کے عاشق بنو گے تو کیا ملے گا دیکھو، عاشق مصطفیٰ بن کے دیکھو، ساری دنیا میں عزت ملے گی، عاشق مصطفیٰ بن کے دیکھو، ساری دنیا میں عزت ملے گی، عاشق مصطفیٰ بن کے دیکھو، ساری دنیا میں عزت ملے گی، عاشق جنت ملے گی، میرا دایا ہے روز قیامت، ان کے صدقے میں جنت ملے گی، عاشق مصطفیٰ بن کے دیکھو، ساری دنیا میں عزت ملے گی۔ اور یہ بھی شعر پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائے محبتوں سے کہہ دے سبحان اللہ۔ لوگ کہتے ہیں کہ خدا سے مانگو، خدا سے مانگو، خدا کے علاوہ غیر اللہ کچھ نہیں دیتے۔ ہم لوگ تھوڑی کہتے ہیں، ارے ہم یہ کہتے ہیں کہ خدا نے نبی کو مالک دو جہاں بنایا ہے، اس لیے ہم نبی سے بھی مانگتے ہیں۔ نبی اپنی طاقت سے نہیں دیتے، خدا کی دی ہوئی طاقت سے دیتے ہیں۔ بائی دا وے مثال کے طور پہ میرے پاس 1 کروڑ روپیہ، کتنا ہے 1 کروڑ، میں 1 کروڑ روپیہ آپ کو دے دوں اور کہوں کہ میں اس پیسے کا آپ کو مالک بناتا ہوں، آپ جس کو چاہے دیں، تو یہ بھی آپ سے آ کے مانگ سکتے ہیں، وہ بھی آ کے مانگ سکتے ہیں، لیکن کس نے مالک بنایا اس کو؟ میں نے۔ تو اس لیے میں یہ نہیں کہتا کہ نبی اپنی طاقت سے دیتے ہیں، خدا کی دی ہوئی طاقت سے دیتے ہیں، سمجھیں؟ شعر دیکھیں، بس یہی شعر میں سمجھانے کی بھی کوشش ہے کہ خالق دو جہاں کی عطا سے کھل گیا ہے نبی کا خزانہ،
کا خزانہ کھولا ہے. لوگ کہتے ہیں نبی سے مانگو کہ شرک ہو جائے. شعر دیکھیں. خالق دو جہاں کے عطا سے کھل گیا ہے نبی کا خزانہ. خالق دو جہاں کے عطا سے کھل گیا ہے نبی کا خزانہ. خالق دو جہاں کے عطا سے کھل گیا ہے نبی کا خزانہ. کھل گیا ہے نبی کا خزانہ. ارے مانگ لو چل کے رازے پون کے, مانگ لو چل کے رازے پون کے, جتنی چاہو کہ دولت ملے گی. مانگ لو چل کے رازے پون کے, جتنی چاہو کہ دولت ملے گی. میرا دعویٰ ہے روز قیامت, ان کے صدقے میں جنت ملے گی. اور آخری شعر ماں کی شان میں. ماں کے وفادار بیٹوں محبتوں سے بول دو سبحان اللہ, کیونکہ بوڑھے بھی ہیں تو وہ ماں کے بیٹے ہیں, ٹھیک ہے نا. محبتوں سے بول دو سبحان اللہ. ایک مرتبہ کہہ دو یا رسول اللہ. ماں کے قدموں میں جنت بسی ہے, ان کی خوشیوں میں رب کی خوشی ہے. حدیث پاک ہے الجنت تحت قابل النہار. میرے آقا فرماتے ہیں جنت تمہاری ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے. چاہے دنیا میں کروڑوں مسجدیں بنا دو, مدرسے بنوا دو, اگر ماں کا دل دکھائے ہو تو حشر کے میدان میں سب آپ کے منہ پہ مانگے. ماں باپ کا دل کبھی مت دکھانا. ایک چھوٹی سی بات بتا دوں کیونکہ وقت بہت زیادہ ہو چکا ہے. حشر کے میدان میں ایک آدمی ایسا ہوگا جس کے نامہ اعمال بہت زیادہ ہوں گے, بہت نیک اعمال کیے ہوں گے. شارٹ کٹ میں بتاتا ہوں, سن لو. یعنی کہ پورا میزان عمل اس کا نیکی سے پر ہوگا, بس ایک چھوٹا سا پرچہ اس کے گناہ والے پلڑے پہ آئے گا. اس چھوٹے سے پرچے آنے کی وجہ سے اس کی نیکیاں جتنی تھی سب کم ہو جائیں گی, گناہ زیادہ ہو جائے گا. رب فرمائے گا فرشتوں اسے جہنم میں ڈال دو. تو بندہ رب سے فرمائے گا اے میرے مولا میں تو تیرا فرمان ہے جہنم میں جاؤں گا, لیکن اتنا تو بتا دے کہ وہ میری کون سی چھوٹی سی غلطی ہے جس کے بنا پہ تو نے میری پوری زندگی کی عبادت و ریاضت کو برباد کر دیا. خدا فرمائے گا اے فرشتوں اسے بتا دو کہ وہ کون سی غلطی ہے جس کے بنا پہ اس کی پوری زندگی کی عبادت برباد ہو گئی. تو فرشتے کہیں گے اے نادان تو سن لے, تو نے اپنی پوری زندگی میں صرف ایک بار اپنی ماں باپ سے اونچی آواز پر بات کی تھی, وہی بات خدا کو ناپسند آئی. اس بنا پہ اللہ رب العزت نے تمہاری پوری زندگی کی عبادت کو برباد کر. اللہ اکبر. بتائیں آج ہم دن رات اپنی ماں باپ سے اونچی آواز میں بات کرتے ہیں. ایک بار بات کیا تھا اونچی آواز میں, ٹھیک, اپنی ماں باپ کا دل کبھی نہ دکھانا. حضرت بتائیں گے انشاءاللہ. میں تو نعت خواہ ہوں, نعت پڑھنے آیا ہوں, لیکن بس ماں والدین کی شان میں شعر تھا تو میں نے بول دیا کہ ماں باپ کو جہاں تک ہو سکے راضی کیا کرو, خوش رکھا کرو. آقا فرماتے ہیں کہ جو اولاد اپنے رزق میں برکت چاہے کہ میرا رزق بڑھے تو اپنے ماں باپ پر زیادہ سے زیادہ خرچ کرے, اس کے رزق میں برکت ہو جائے. شعر دیکھیں. ماں کے قدموں میں جنت بسی ہے, ان کی خوشیوں میں رب کی خوشی ہے. ماں کے قدموں میں جنت بسی ہے, ان کی خوشیوں میں رب کی خوشی ہے. ماں کے قدموں میں جنت بسی ہے, ان کی خوشیوں گھر سے نکلو دعا لے کے ماں کی, گھر سے نکلو دعا لے کے ماں کی, ہر جگہ فتح و نصرت ملے گی. گھر سے نکلو دعا لے کے ماں کی, ہر جگہ فتح و نصرت ملے
تاخیر. حضرت علامہ مولانا قاری ضیاء الدین صاحب قبلہ کو خطاب فرمانے کے لیے آپ تمام حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں. ایک مرتبہ حضرت کا استقبال نعرہ تکبیر و رسالت کے ساتھ کر لے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مصطفی اعلیٰ حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. وفا کا ایسا سمندر کہاں سے لاؤ گے؟ وفا کا ایسا سمندر کہاں سے لاؤ گے؟ حضور جیسا پیمبر کہاں سے لاؤ گے؟ وفا کا ایسا سمندر کہاں سے لاؤ گے؟ حضور جیسا پیمبر کہاں سے لاؤ گے؟ درے رسول کی خیرات ہم نے پائی ہے، ہمارے جیسا مقدر کہاں سے لاؤ گے؟ درے رسول کی خیرات ہم نے پائی ہے، ہمارے جیسا مقدر کہاں سے لاؤ گے؟